बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अपोजिशन ने ऐलान किया कि वो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे और ये एक बड़ा अच्छा कदम है। देखें, दहशतगर्दी के मामले के ऊपर हुकूमत भी अपनी मनमानी कर रही है और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट भी अपनी मनमानी कर रही है। जब तक कि अवामी मुंतखब नुमाइंदे या अवाम के साथ इंटरेक्ट करने वाले लोग वो बराह रास्त इन मामलात को नहीं देखेंगे और अवामी मंशा के मुताबिक पॉलिसी नहीं बनेगी, तब तक अवाम का और इदारों का आपस में एतमाद का फुकदान रहेगा। और यही एक वजह है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी बढ़ती जा रही है और एक कोऑर्डिनेशन नज़र नहीं आ रही पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान के अवाम में, क्योंकि अवाम के ऊपर मुसल्लत की गई है एक ऐसी हुकूमत जिनको अवाम मानते ही नहीं है और जिन्होंने मुसल्लत की अवाम अब उनको भी नहीं मानते। तो अपोजिशन ने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया और ये एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल मूव है। इसका फ़ायदा क्या होगा? ईद के बाद तमाम जमातों को इकट्ठा किया जाएगा। जो इन्फॉर्मेशन मैंने गैदर की है उसके मुताबिक हुकूमत को भी दावत दी जाएगी, पीपल्स पार्टी को, PMLN को, MQM को, तमाम जमातों को कहा जाएगा कि आप आकर इसमें शामिल हो जाएं। इसके अंदर क्योंकि ये ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस है तो मंजूर पश्तीन की पार्टी को भी बुलाया जाएगा, मारंग बलोच को भी इसमें दावत दी जाएगी मेरी इत्तला के मुताबिक। अब तक तो उनकी ख्वाहिश है ये अपोजिशन की कि उन्हें बुलाया जाए। फिर महमूद खान अचकज़ई साहब भी आएंगे, अख्तर मेंगल साहब भी आएंगे, डॉक्टर मालिक भी आएंगे, बलूचिस्तान के वो रहनुमा जिन्हें नज़रअंदाज किया जाता है वो सारे आएंगे। मेरे ख्याल में जो जमात इस्लामी के मौलाना साहब हैं आदातुर रहमान साहब, उनको भी बुलाना चाहिए ताकि वो आएँ और वो भी बलूचिस्तान का जो गवादर का रियल मसला है वहाँ पे वो हक दो तहरीक चलाते हैं। गवादर के अंदर वो बड़ी ज़ोरदार उनकी तहरीक चलती है, तो वो भी आएँ, वो भी आके अपने मसाइल को बताएं जमात इस्लामी को, फजल रहमान साहब की पार्टी को, पीर साहब पगाड़ा को, GDA की पार्टी जो है उसको बुलाया जाएगा। दीगर जो कौम परस्त जमातें हैं पूरे मुल्क के अंदर उन तमाम को दावत दी जाएगी, ANP समेत, और वहाँ पे खुली बातचीत होगी। देखें, अभी ये बंद कमरे के अंदर जिस किस्म का ये एक इजलास किया गया कमेटी का, कौमी सलामती कमेटी का, और उसका जो एलामिया जारी किया गया, अब ये तो एक हॉस्टाइल इन्वायरमेंट है ना। आर्मी चीफ बैठे हुए हैं, सीनियर तरीन फौजी अफसरान बैठे हुए हैं और जो हुकूमत है वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की वजह से इक़्तिदार में बैठी हुई है, तो वो कैसे उनसे सवालात कर सकते हैं? ना कोई सवाल ना कोई जवाब। तो यहाँ पे जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस है इसके अंदर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट तो नहीं आएगी। वो तो अपनी तौहीन समझते हैं कि जिस जगह पे अवामी नुमाइंदे बैठें या कोई जरगा बैठे वहाँ पे आके वो जवाबात दें। हाँ, लेकिन ये ज़रूर होगा कि यहाँ पे एक मुश्तरका एलामिया लाने की कोशिश की जाएगी ईद के बाद। अब इसमें जो बात होगी, चंद चीज़ें जो मेरे तक पहुँची हैं, इनमें सबसे पहले ये है कि एस्टेब्लिशमेंट की जो सियासत में मुदाखलत है इसको भी डिस्कस किया जाएगा। फरवरी 2024 की धांधली भी इसमें डिस्कस हो जाएगी। एक्चुअल तो मामला बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा का है कि यहाँ पे जो दहशतगर्दी है वो क्यों है, ये दहशतगर्दी कौन लेकर आया, कौन इस दहशतगर्दी के लिए जिम्मेदार है, कौन सी पॉलिसीज़ की वजह से दहशतगर्दी बढ़ती चली जा रही है। यहाँ पे अगर इंटेलिजेंस का एक फेलियर है, हमारी जो खुफिया एजेंसियाँ हैं अगर वो नाकाम हो रही हैं मालूमात इकट्ठी करने में या पहले से मालूमात को हासिल करके दहशतगर्दों के हमलों को रोकने में, तो उसकी वजूहात क्या है उनके ऊपर बात होगी। सियासी जमात और इमरान खान साहब को कुचलने का जो एजेंसियों का पूरा फोकस है इसके ऊपर भी बात होगी। जबरी गुमशुदगियाँ जो हो रही हैं, जो वसाइल पे वहाँ पे लोगों के वसाइल हैं, सूबों के जो वसाइल हैं उनके ऊपर वफाक ने किस तरीके से कंट्रोल किया हुआ है और वहाँ के जो मकामी लोग हैं वो कितनी पिसी हुई ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनकी महरूमियाँ क्या हैं। जब इन सारी चीज़ों पे बात होगी तो फिर एक एलामिया जारी होगा और वो जो एलामिया होगा वो अवामी उमंगों की तर्जुमानी कर रहा होगा। अब वो लोग फैसला करेंगे कि पाकिस्तान में क्या एक फुल फ्लैज ऑपरेशन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। मैंने एक सर्वे करवाया आज और सर्वे का रिजल्ट जो है वो भी आ गया है। मैं आपको ये दिखा भी देता हूँ जो सर्वे मैंने करवाया। मैंने सवाल पूछा था कि पाकिस्तान में जो दो सूबों के हवाले से ख़ास तौर पे मैंने पूछा था कि क्या बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में एक नया मिलिट्री ऑपरेशन शुरू होना चाहिए। तो 91% लोगों ने, 91% पाकिस्तानियों ने 13,376 वोट पड़े हैं और 91% पाकिस्तानियों ने यह कहा कि नहीं, कोई ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, जबकि 9% पाकिस्तानियों ने कहा जी कि हाँ ऑपरेशन होना चाहिए। तो ये तो एक इमरान खान साहब जिस तरफ खड़े होते हैं, मैं आपको पहले ही ये कह चुका हूँ कि पाकिस्तान की अक्सरियत उस तरफ खड़ी हो जाती है। अगर आपने ऑपरेशन करना है या कोई चीज़ करनी है तो आपको इमरान खान से इजाज़त लेनी पड़ेगी, उनके साथ डिस्कस करना पड़ेगा। फिर वो जब इसको कायल हो जाएंगे और वो कोई बात करेंगे तो पाकिस्तानी फिर
عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. تو عمران خان نے بولا کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے, تو یہاں 91% پاکستانی جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں آپریشن نہیں ہونا چاہیے. ملٹری آپریشن, عمران خان صاحب کا سٹیٹمنٹ بھی آیا رات کو کہ یہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا, آپ کو سیاسی حل تلاش کرنے پڑتے ہیں. الٹیمیٹلی آپ کو ٹیبل پہ ہی بیٹھنا پڑتا ہے. دہشت گردی کی مذمت کرنا, اسے کچلنا, اس کے خلاف قانونی کارروائی کرنا, یہ بہت ضروری ہے. مسلح افراد کو غیر مسلح کرنا اور جرائم پیشہ افراد کو کنٹرول کرنا, یہ بھی بہت ضروری ہے. لیکن بیشتر مسائل جو ہیں وہ قبائلی مسائل ہیں, بیشتر مسائل جو ہیں وہ مسلکی مسائل بھی ہیں, بیشتر مسائل جو ہیں وہ محرومیوں کے مسائل بھی ہیں, سیاسی مسائل بھی ہیں. جب آپ ان ساری چیزوں کو اکٹھا کرتے ہیں تو آپ کو ایک پوری دہشت گردی کی پکچر نظر آتی ہے. لیکن جب آپ انہیں الگ الگ کر کے دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو پولیٹیکل ہینڈلنگ ان سب چیزوں کی کرنی پڑے گی, اور ساتھ میں ریاست کو اپنی رٹ بھی قائم کرنی پڑے گی. تو اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس ہی اصل جو ہے وہ ایشو کو سامنے لے کر آئے گی, اصل چیزوں کو ہائی لائٹ کرے گی. اور میرے خیال میں کوشش کی جائے گی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے بھی کہ اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس جو ہے اس کو ناکام بنایا جائے. لیکن عید کے بعد یہ اعلان کیا گیا ہے. اچھا جی, میاں نواز شریف صاحب کو دعوت دی گئی تھی کہ آپ نے قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہو رہا ہے اس میں آپ نے شرکت کرنی ہے. اب میاں نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ بلا وجہ ناراض دبندر بنے ہوئے ہیں. یعنی وہ درویندر بنے ہوئے ہیں کہ میں جناب ناراض ہوں, ایک دکھی آتما ہے ان کے اندر کہ جناب مجھے لندن سے بلا کر مجھے اتنا پروٹوکول دیا گیا, میرے سے وعدے کیے گئے, اور پھر مجھے آپ نے وزیر اعظم نہیں بنایا چوتھی مرتبہ. اب چوتھی مرتبہ جو وزیر اعظم بننے آئے تھے وہ لوک ورثہ سنبھال رہے ہیں لاہور کا, پرانی عمارتیں ان کو ٹھیک کیسے کرنا ہے, کنسٹرکشن کا کام جو ہے وہ ان کے کھاتے میں ڈال دیا, اٹھا کے کانٹریکٹر بنا دیا میاں صاحب کو, حالانکہ وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے آئے تھے پاکستان کے. میاں نواز شریف صاحب سخت ناراضگی جو ہے وہ ظاہر کرتے ہیں, لیکن اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ آپ کیسے ناراض ہو سکتے ہیں, بھائی آپ کا وزیر اعظم ہے, بیٹی آپ کی وزیر اعلیٰ ہے, جعلی سیٹ آپ کو ہم نے دلوائی ہوئی ہے, یاسمین راشد نے آپ کو لینتھوں کے ساتھ الیکشن میں دھول چٹائی ہے, اس کے باوجود ہم نے وہ سیٹ آپ کو دے دی, اور یاسمین راشد صاحبہ کو آپ کی خواہش پہ کینسر کی پیشنٹ ہونے کے باوجود جیل میں رکھا ہوا ہے. تو میاں نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ اپنی دکھی آتما لے کر پھر رہے ہیں, اور وہ اپوزیشن کا رول بھی پلے کرنا چاہتے ہیں, حکومت کا بھی پلے کرنا چاہتے ہیں. میاں صاحب کو کہا گیا تھا کہ آپ نے اس اجلاس میں شرکت کرنی ہے, 3 دفعہ کے وزیر اعظم ہیں, ایک اہمیت ہے ان کی, لیکن میاں صاحب وہی ناراضگی, میاں صاحب نہیں آئے. اس کے اوپر جو اردلی حکومت ہے اس کی ٹکا کے بے عزتی ہوئی ہے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں, مجھے 2 صحافیوں نے یہ خبر انہوں نے کہا جی عمران صاحب ہم تو رپورٹ نہیں کر سکتے, لیکن آپ کو پکی بات بتا رہے ہیں کہ اردلی حکومت کی ٹکا کے بے عزتی ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ نواز شریف کو ہم نے الیکشن جتوایا, وزیر اعظم آپ کا, وزیر اعلیٰ آپ کی, جعلی مینڈیٹ کے ساتھ آپ کو لا کر بٹھا دیا ہے. اب کس بات کی ناراضگی ہے بھئی, وہ ابھی ہمیں ضرورت تھی ان کی, انہیں آنا چاہیے تھا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں, لیکن میاں صاحب گئے نہیں. اور یہ میاں صاحب بڑے سمجھدار ہیں, وہ کیوں نہیں گئے, یہ جو دکھی آتما بننے کا وہ ایک ناٹک کرتے ہیں وہ کیوں کرتے ہیں یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ میاں صاحب کسی بھی اعلامیہ کا بوجھ مزید اٹھانا نہیں چاہتے, وہ پہلے ہی بہت بدنام ہو چکے ہیں. میاں صاحب یہ تو چاہتے ہیں کہ آپریشنز ہوں پاکستان کے اندر, کیونکہ آپریشنز ہوں گے, حالات خراب ہوں گے تو پاکستان الیکشن سے دور جائے گا, اور میاں صاحب اس وقت پاکستان میں الیکشن نہیں چاہتے. لیکن میاں صاحب کسی بھی آپریشن کا بوجھ بھی نہیں اٹھانا چاہتے, کسی ایک بیانیے کا, یا اسٹیبلشمنٹ جو بھی کرنا چاہتی ہے, میاں صاحب اسٹیبلشمنٹ کے کسی بھی بیانیے کا یا ان کے کسی بھی فیصلے کا بوجھ بھی نہیں اٹھانا چاہتے, اور بینیفیشری بن کر بھی رہنا چاہتے ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ انہوں نے ایک بیانیہ تیار کیا ہوا ہے نواز شریف صاحب نے اور ان کے ساتھیوں نے, وہ یہ ہے کہ جب یہ سارا وقت گزر جائے گا تو ہم کہیں گے جی نواز شریف صاحب کا جان بوجھ کر راستہ روکا گیا تھا, اور ہمیشہ سے جو لوگ یہ کھیل کھیلتے ہیں انہوں نے نواز شریف کے ساتھ کھیل کھیلا تھا, اور نواز شریف کے بھائی کو پھنسا لیا اور ہمیں پنجاب دے دیا, بے یار و مددگار چھوڑ دیا, ہمارے پاس اختیار کوئی تھا نہیں, لہذا میاں نواز شریف صاحب کو دیوار سے لگا کر پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا گیا. یہ بیانیہ بھی اکثر جو ہے وہ جاوید لطیف صاحب سناتے بھی ہیں, اسی لیے انہیں کوئی عہدہ نہیں ملا. لیکن یہ میاں نواز شریف صاحب نے جانا اسی راستے پہ, یہ سب کو پتا ہے کہ الٹیمیٹلی انہوں نے وہاں جانا ہے, اور وہ جھوٹی موٹی کی ناراضگی جو ہے وہ شو کرتے رہتے ہیں. اب اردلی حکومت کی جب ٹکا کے بے عزتی ہوئی تو اس کے بعد پھر ایک پریس کانفرنس کی گئی جس میں بتایا گیا کہ جی میاں صاحب تو بیمار ہیں, اور بیمار ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ میاں صاحب کو صحت عطا فرمائے, بیمار ہونے کی وجہ سے میاں صاحب نہیں آئے. اچھا, اس میں ایک فوٹیج بھی آئی ہے جہاں پہ مریم نواز صاحبہ جا رہی ہیں عمرے پہ, اور وہاں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ڈاکٹر عدنان کھڑے ہیں. مطلب ڈاکٹر عدنان جو ہے نا, ان کو ایوارڈ ملنا چاہیے جتنا انہوں نے شریف خاندان کی خدمت کی ہے. کہ جو فوٹیج آئی ہے نا اس میں ڈاکٹر عدنان صاحب نے اسٹیتھوسکوپ پہنا ہوا ہے جیسے وہ کسی وارڈ میں گھوم رہے ہیں یا کسی اسپتال کے اندر گھوم رہے ہیں.
बजाय वो फुटेज को देख के लगता है कि उन्होंने वो गले में वो डॉक्टर वाला जो आला होता है ना, कान से लगाते हैं, मरीज को चेक करते हैं, वो पहना हुआ है और मियाँ साहब के साथ वो खड़े हुए हैं। तो ऐसा दिखाई देता है कि शायद मियाँ साहब बड़ी इमरजेंसी में है, खुदा ना खास्ता कुछ भी हो सकता है और मियाँ साहब को फौरन चेकअप की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये फुटेज भी जारी की गई जिससे साबित हो कि मियाँ साहब बीमार, और दूसरा ये कहा भी गया कि मियाँ साहब क्योंकि बीमार थे इसलिए वो इस मीटिंग में नहीं आए। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने नाराज़गी का इजहार किया कि नहीं जी ये कोई बात नहीं है और ये हमारे साथ मियाँ साहब ज़्यादती कर रहे हैं। मियाँ साहब को लगता है कि मियाँ साहब के साथ ज़्यादती हुई है और मियाँ साहब इसके ऊपर एक बयानिया बनाने का इरादा भी रखते हैं। अब नादरीन, जो असल भोंचाल आया हुआ है ना, वो अहमद नूरानी साहब की स्टोरी से आया हुआ है। इस स्टोरी के अंदर ना 4 कैरेक्टर्स हैं टोटल, अगर आप देखें 4 इसके हिस्से हैं। एक जो है वो आर्मी चीफ की कज़न है, उनके बारे में कहा गया जी कि वो एक किंग की तरह, एक मलका की तरह बिहेव करती हैं और उन्हें बार बार प्रमोशन गलत तरीके से देकर, कानूनी तरीके को फॉलो किए बगैर उनको एक बहुत बड़े इदारे का CEO लगा दिया गया। ये क्लेम किया गया उस खबर के अंदर। अब इसका कोई रिबटल नहीं आया, कोई जवाब नहीं आया। दूसरा, उनके एक और रिश्तेदार हैं, उनके हवाले से खबर आई, फिर मोहसिन नकवी साहब के हवाले से, फिर उनकी साहबजादियां जो हैं उनके हवाले से आई कि उनके पास ऑफिशियल पासपोर्ट कहां से आ गए। तो इसका जवाब जो है वो ये दिया जाता है कि क्योंकि उनके दोनों के जो हस्बैंड हैं वो कोई ऑफिशियल ड्यूटी के ऊपर थे, असाइनमेंट पे थे, लिहाजा इसलिए उनको ऑफिशियल पासपोर्ट मिले तो दोनों बहनों को भी मिल गए। तो सेम डेट में कैसे मिल गए, ये भी एक बड़ा सवाल है जो पैदा होता है कि एक ही दिन में 2 अलग अलग खवातीन हैं, उनके अलग अलग शौहर हैं। और फिर अहमद नूरानी साहब ने ये दावा किया मेरे से बात करते हुए, उनका ये कहना था कि एक बेटा जो है वो दामाद वो फौज में है और दूसरा नहीं है, और उन्होंने कहा कि ये तो कागजात तो जब मर्जी जब चाहें तैयार कर सकते हैं, मेरी खबर के अंदर कोई झोल नहीं है। अच्छा, इस खबर से जान छुड़ानी थी, अक्लमंदों ने किया क्या, उन्होंने उठा के अहमद नूरानी के भाइयों को लापता कर दिया जबरी तौर पे। अब जब लापता किया जबरी तौर पे तो ये रोला बहुत बढ़ गया। BBC ने खबर चला दी, कई और जगहों पे खबर चल गई, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर खबर चल गई, पाकिस्तान के सारे सहाफ़ी जो हैं वो इसके ऊपर एहतजाज करना शुरू हो गए, आवाज़ उठाना शुरू हो गए। तो जब जब इस पर आवाज़ उठ रही थी तो वो स्टोरी अहमद नूरानी साहब की, जिसने इतना ऊपर नहीं जाना था, वो ये जो एक्ट किया गया अक्लमंदों की जानिब से, उसकी वजह से ये स्टोरी एकदम ऊपर चली गई। अब एक नया बयानिया दिया जा रहा है कि जनाब वो तो खुद ही कहीं चले गए हैं उनके दोनों भाई और खुद ही वापस आ जाएंगे। तो इससे ऐसा बज़ाहिर नजर आ रहा है कि अहमद नूरानी साहब के भाइयों को अब छोड़ने का बंदोबस्त किया जा रहा है कि जान छुड़ाओ, इस मामले से इसको डाउन प्ले करना है, इसको खत्म करना है। लेकिन ये मामला खत्म होगा नहीं, क्योंकि देखिए यहां पे अब रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो जुनैद अकबर साहब की है। हुकूमत तो ऐसी जुर्रत करेगी नहीं। जुनैद अकबर साहब ने कुछ सवालात बड़े अहम उठाए हैं। यानी मिसाल के तौर पे पब्लिक अकाउंट कमेटी की मीटिंग में जहां जुनैद अकबर साहब पूछ रहे थे कि 1947 से लेकर अब तक का तोशाखाना का रिकॉर्ड दिया जाए, वहां पे उन्होंने एक सवाल उठाया कि फौजी अफसरान को जो बैरून मुल्क से तहाइफ मिलते हैं वो कहां जाते हैं। उनके इस सवाल के बाद सबको सांप सूंघ गए, सारे चुप कर गए। तो मेरे ख्याल में अगर अहमद नूरानी साहब की स्टोरी पे भी वो काम करें, वो पूछें कि हाजरा सुहेल साहिबा को कैसे ये तरक्की मिली, कैसे वो इतने बड़े ओहदे तक पहुंची, फिर ये पासपोर्ट्स के बारे में वो पूछ सकते हैं ये कैसे मिले, किस कैपेसिटी में मिले। फिर वो ये पूछ सकते हैं कि जनाब ये बताया जाए कि जो एक और रिश्तेदार हैं या मोहसिन नकवी हैं, इनके ऊपर इतनी नवाजिशात और अनायात, इनके पीछे कहानी क्या है। तो ये सवालात तो उठा सकते हैं। जुनैद अकबर साहब क्योंकि पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन है तो वो ये बात कर सकते हैं। अच्छा, ये स्टोरी निकलने के पीछे ना एक शक का इजहार ये किया जा रहा है कि ये कुछ अंदर से भी मामलात हो रहे हैं। यानी मैं सिंपल आपको ये करूं कि जो भी साल होता है ना तीसरा किसी भी आर्मी चीफ का, तो उसके अंदर ना चीजें हिलना शुरू हो जाती हैं। जैसे राहील शरीफ का तीसरा साल हमने देखा था, फिर जनरल बाजवा का तीसरा साल हमने देखा था, फिर दूसरी मरतबा जनरल बाजवा का तीसरा साल हमने देखा था, फिर इसी तरह जो हमने जब जनरल कियानी साहब जो थे, परवेज कियानी साहब, अशफाक परवेज कियानी, उनके दौर में भी हमने तीसरा साल हिलता हुआ देखा। फिर जब दोबारा उनकी एक्सटेंशन का टाइम आया तो फिर हमने देखा कि बड़ी हिलजुल हो रही थी। तो ये एक सेट पैटर्न है कि जब भी एक आर्मी चीफ अपने तीसरे साल में दाखिल होता है, खुसूसन आखिरी 6 महीने 2.5 साल के बाद जब उनकी मुद्दत खत्म होने लगती है तो बहुत हिलजुल हो जाती है। अब मौजूदा आर्मी चीफ जो हैं वो आर्मी चीफ 2027 तक भी रह सकते हैं और 2025 में रिटायर भी हो सकते हैं। ये दोनों ऑप्शंस मौजूद हैं ना, क्योंकि आइन में तरमीम नहीं हुई, सिर्फ एक कानून को तब्दील किया गया है। और कानून को तब्दील ये किया गया है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 से बढ़ा के 5 साल कर दी गई है। सादा अक्सरियत से ये कानून वापस भी तब्दील हो सकता है
اور واپس آرمی چیف کی مدت ملازمت 3 سال ہو سکتی ہے. اس صورت میں 29 نومبر 2025 کو آرمی چیف ریٹائر ہو سکتے ہیں. اب جو پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں ہیں ان کی طرف آ جائیں. وہ مخصوص نشستیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے واضح حکم کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کو صرف اس لیے نہیں دی جا رہی کہ ان کیس اگر کسی بھی وقت پاکستان پیپلز پارٹی ہاتھ سے نکل جاتی ہے یا کوئی اور اتحادی ہاتھ سے نکل جاتا ہے اور وہ قانون کو واپس تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ مخصوص نشستیں فوری طور پہ حکومت کو دے دی جائیں گی. اور جب یہ مخصوص نشستیں حکومت کے پاس آئیں گی تو پھر حکومت کے پاس یہ گنجائش پیدا ہو جائے گی کہ وہ سادہ اکثریت پیدا ہونے سے روک سکے. بات آئی آپ کو سمجھ؟ یہ گیم ہو رہا ہے. یعنی پیپلز پارٹی تب تک کبھی بھی آزاد ہو کر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی, کھل کر کوئی بات نہیں کر سکتی جب تک کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان کی مخصوص نشستیں نہیں مل جاتی. تب تک پیپلز پارٹی گیم کے اندر ہے ہی نہیں. پیپلز پارٹی بھی یہ بات جانتی ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو ان کی مخصوص نشستیں مل گئیں تو پھر حکومت کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے پاس یہ طاقت آ جائے گی کہ ہم جب چاہیں گے پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے قانون تبدیل کر دیں گے اور آرمی چیف کی مدت ملازمت 5 سال سے واپس 3 سال ہو جائے گی. تو اب آپ کو یہ بات ساری سمجھ آ گئی. یہ تیسرا سال ہے تو تیسرے سال میں جو ہے وہ چیزیں اوپر نیچے ہوتی ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید معاملہ یہیں پہ ختم ہو جائے گا, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں آرمی چیف 5 سال پورا کریں گے. لیکن یہ تیسرا سال ہے اور تیسرے سال میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. ابھی آپ دیکھتے جائیے, ہم بھی دیکھ رہے ہیں, ہم نے ہمیشہ ہوتے ہوئے دیکھی ہیں کیونکہ ایک سیٹ پیٹرن ہے اور اسی طرح ہوتا ہے. تو اس دفعہ کیوں نہیں ہوگا, یہ بڑا سوال ہو سکتا ہے کیونکہ ہمیشہ تو ہوتا ہے. ناظرین, یہ سرکاری وسائل کے اوپر اور پروٹوکول کے اوپر عمرے پہ روانہ ہوئے ہیں شہباز شریف اور مریم نواز. اندازہ کیجئے آپ, اللہ کی عبادت کرنے جا رہے ہیں, سرکاری وسائل, سرکاری لوگ ساتھ جا رہے ہیں, بہت سارے لوگ ساتھ جوائن کر رہے ہیں. وزیر اعظم ایک جیٹ کے اندر جا رہے ہیں, وزیر اعلیٰ ان کے ساتھ جا رہی ہیں, سرکاری وسائل ہیں, سرکاری پروٹوکول ہیں. اندازہ کیجئے آپ, یہ عمرہ ہو رہا ہے رمضان المبارک میں. اچھا, میری اطلاع کے مطابق وہاں پہ کچھ بڑے اچھے کیمرہ مینس کا بندوبست کیا گیا ہے. بڑا ہی نفیس قسم کا کیمرہ ورک کیا جائے گا اور آپ کو آنے والے دنوں میں بڑے روح پرور مناظر نظر آئیں گے. اور بیک گراؤنڈ کے اندر جو ہے وہ اسلامک میوزک یا کچھ نعتیں آپ کو سنائی دیں گی اور فرنٹ کے اوپر سلوموز بنیں گے, کچھ ایسی ویڈیوز بنے گی. کیمرہ ورک کا بندوبست کیا گیا ہے. بہرحال اب یہ طے کرنا ہے کہ جو ویڈیوز بنتی ہیں ان کو کب کب کیسے کیسے کس نے اپلوڈ کرنا ہے اور وہ کہاں تک جاتی ہیں. اب ناظرین, مریم نواز صاحبہ کا ایک پرانا کلپ وائرل ہو گیا احمد نورانی صاحب کی جو سٹوری ہے اس کے بعد. اس کلپ میں مریم نواز کیا کہہ رہی ہیں ذرا یہ دیکھیں. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ احمد نورانی اگر کوئی چیز نکال کر لائے ہیں تو انہیں دھمکیاں نہیں دینی چاہیے, اس کی باتوں کا جواب دیں. یہ جب مریم نواز اپوزیشن میں تھیں تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جنرل تھے. پاپا جانس کا ایک پورا سکینڈل نکال کر لائے تھے احمد نورانی صاحب. تو اس وقت مریم نواز یہ کہہ رہی تھی کہ ان کے سوالوں کا جواب دینا چاہیے, انہیں دھمکیاں نہیں دینی چاہیے. تو آج مریم نواز کی والد کی اور چچا کی حکومت ہے, اپنی بھی حکومت ہے, اور وہی شخص ہے, وہی اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ ایک اور سٹوری نکال کر لایا ہے. بجائے اس کے کہ اس کی باتوں کا جواب دیں, اب تو دھمکیاں بھی نہیں دی جا رہی بلکہ اس کے 2 بھائی اغوا کر دیے گئے ہیں. ان کی والدہ کا سٹیٹمنٹ میں پڑھ رہا تھا, مجھے بڑی تکلیف ہو رہی تھی. ان کی والدہ یہ کہہ رہی تھی کہ سب جانتے ہیں کون یہ بچے اغوا کرتا ہے, پورا پاکستان جانتا ہے کہ بچوں کو اٹھا کر کون لے جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے, کسی سے کوئی امید نہیں ہے. اس عمر کے اندر ان کی والدہ پریشان ہے. انہوں نے عدالت کے اندر کیس کیا ہے اور یہ پتہ چلا ہے کہ ان کا کیس نہیں لگایا جا رہا جان بوجھ کر. اس کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں, یا تو یہ بندوبست کیا جائے گا کہ ان کے بھائیوں کو چھوڑ دیا جائے, یا پھر کوئی اور بندوبست کیا جا رہا ہے کیونکہ عدالت تو بہت حد تک کنٹرول کر لی گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تو اب وہ بات نہیں رہی, بلکہ ہائی کورٹ کے جو جج صاحب ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے تھے, جو عمران خان صاحب کا کیس سن رہے تھے جج صاحب, انہوں نے کہا جی معاملہ تو ہمارے اوپر آ گیا ہے, آپ کی تو فکر نہیں ہے, ہمیں تو اپنی عدالت کی پڑ گئی ہے جو حالات اس وقت ہو گئے ہیں. ناظرین, نواز شریف صاحب کے بیٹے کا جو ڈیفالٹ کا معاملہ ہے, یہ پورے پاکستان کے اندر جنگل کی آگ کی طرح یہ خبر پھیلی ہے. سوشل میڈیا کے اوپر طرح طرح کی جو ہے وہ شریف خاندان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور لیکن دیکھیں اب انہوں نے اس کا جو بیانیہ دیا یا اس کا جو جواب جاری کیا PMLN نے, وہ بہت حیران کن ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ٹیکس چوری اور ڈیفالٹر ہوا ہے نواز شریف کا بیٹا, یہ جی 1 سال پہلے ہوا ہے.
یعنی یہ تو وہ مولوی والی بات ہے نا کہ میں نے 7 مہینے پہلے پی ٹی آئی کو برا بھلا کہا تھا، گالیاں دی تھی، آج نہیں دیں. تو بھئی ان 7 مہینوں میں آپ نے رجوع کیا؟ نہیں کیا. تو یہ یعنی مجھے سمجھ نہیں آتی، جیسے لیڈر تھے ویسے ان کے چیلے سارے ایک جیسے ہی ہے کہ جی 1 سال پہلے ڈیفالٹ ہوا تھا، یا یہ گند ہم نے اس وقت مارا تھا، یا یہ جو فرض کریں ٹیکس چوری ہے یہ ہم نے اس وقت کی تھی، آج ری ہم کر رہے. بھئی اس وقت آپ نے کی تھی، آج خبر باہر آئی ہے کہ آپ کو جرمانہ ہو گیا ہے 5.2 ملین پاؤنڈز کا. تو جرمانہ جمع کروائے جناب، آپ نے ٹیکس چوری کی ہوئی ہے، وہاں پہ بھی ٹیکس چوری کر دی، پاکستان کے اندر بھی آپ کا کوئی سمجھ نہیں آتی، کوئی حساب کتاب پتہ نہیں چلتا، کوئی منی ٹریل آپ کا نہیں ملتا. ناظرین ایک خبر اور ہے، اور یہ بڑی افسوسناک خبر ہے. یہ ہمارے ایک بڑے اچھے دوست، میرے سے تو بہت سینئر ہیں، وہ حافظ حسین احمد صاحب، فضل الرحمان صاحب کی پارٹی سے ان کا تعلق ہے، بیچ میں کوئی اختلافات بھی ہوتے رہے، بڑے شاندار انسان تھے، میرا بڑا اچھا ان کے ساتھ تعلق تھا، بہت سارے پروگرامز ہم نے اکٹھے کیے. 2 لوگوں سے میری بڑی اچھی دوستی ہے اس جماعت میں، حافظ حسین احمد صاحب سے تھی اور ایک حافظ عبداللہ صاحب سے. تو حافظ حسین احمد صاحب ہمارے اندر نہیں رہے، اب وہ انتقال فرما گئے ہیں. اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، ان کے درجات کو بلند کرے. ایک بڑی اچھی شخصیت تھے. اور فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ جی ان کی وفات سے حسین یادوں کا ایک باب ختم ہو گیا، یہ فضل الرحمان صاحب نے کہا. ناظرین خبریں تو اور بھی ہیں، اور خبریں تو میرے پاس بہت ساری ہیں. یہ چینی کے اوپر انہوں نے جو ڈکیتی ماری ہے وہ بھی ہے، پنجاب حکومت کے خلاف وائٹ پیپر آیا وہ بھی ہے. اس کے بعد ایک خبر یہ ہے کہ جعفر ایکسپریس کا مقدمہ اب درج کیا گیا ہے. اب اندازہ کریں کہ جو دہشت گردی ہوئی ہے، دہشت گردوں کے خلاف مقدمہ اب درج کیا گیا، اور جو سوشل میڈیا والے ہیں ان کے اوپر مقدمے دھڑا دھڑ پہلے سے درج ہو رہے ہیں. یہ ہے پریارٹی، یہاں سے آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.